हेलो दोस्तों, आमों का सीज़न है तो हर घर में अचार, चटनियाँ, मुरब्बे वगैरह डलेंगे। हमारे घर में भी चटनी बन रही है जो हम आपके साथ शेयर करने लगे हैं। तो ये है खट्टी मीठी चटनी। ये 1 किलो आम है और बिल्कुल कच्चे आम हैं, जिसको मैंने 2 शेप में काट लिया है। एक बहुत बारीक बारीक टुकड़ों की शक्ल में और एक थोड़े से मोटे टुकड़े। ठीक है। और इसमें जो मिर्च मसाले डलेंगे वो हैं सुरख मिर्च है, 1 चम्मच, और 1 चम्मच दड़ा मिर्च है। 1 टीस्पून जो है छोटा चम्मच वो लहसुन पाउडर का है। आप लहसुन कूट के भी डाल सकते हैं, लेकिन लहसुन पाउडर इसमें अच्छी तरह से हल हो जाएगा, तो इसलिए हमने लहसुन पाउडर का इंतखाब किया है। ठीक है। और इसके अलावा आधी चम्मच इसमें जाएगी नमक की। ये जो सेंटर में आपको नज़र आ रही है ये है 1 पिंच जायफल का, जो जिसको हमने पीस लिया है। इसके अलावा काली मिर्च वो भी 1 टीस्पून जाएगी, और ये भी काली मिर्च ही है, लेकिन ये इसको हमने मोटा मोटा कूट लिया है। इसके अलावा थोड़ी सी कलौंजी के बीज जाएंगे। इसके अलावा हमने 1 किलो आमों में जो चीनी डालनी है वो है 1.5 पाव। और जो स्पेशल चीज़ है इसमें डालने वाली, चूँकि ये मीठी चटनी है तो इसमें हम मगज़ डालेंगे। ठीक है। ये मगज़, इन चीज़ों में कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है कि जो हमारे किचन में मौजूद ना हो। सब चीज़ें हम रोज़मर्रा हंडिया वगैरह पकाने वक्त इस्तेमाल करते हैं। सिर्फ हमारे पास मगज़ नहीं है जो हमने बाज़ार से लिया है। मेरा मतलब है कि हमारे घर में मगज़ नहीं थे तो वो मैं बाज़ार से ले आई हूँ। वैसे मेरे पास है भी थोड़ा सा कम ही है, अगर मैंने चटनी में डाल दिया तो चैनल कौन चलाएगा। वैसे बेहतर है कि आप भी बाज़ार से ही ले आए मगज़। ठीक है। तो इसके अलावा जब ये चटनी हमारी तैयार हो जाएगी तो तैयार होने के बाद इसको रूम टेम्परेचर पे ले आएंगे। रूम टेम्परेचर पे जब लाएंगे तो हम इसमें आधी प्याली सफ़ेद सिरका डालेंगे। ठीक है। वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये आधी प्याली सफ़ेद सिरके की जगह आप लीमू का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ठीक है। अब ये सारी चीज़ें हम एक जगह पे डालते हैं। अब इन आमों में जाएगा 2 कप पानी, और इसको बिल्कुल हल्की, जिसको धीमी आंच कहते हैं, दम वाली आंच, उस आंच पे हम इसको गलने के लिए रख देंगे, और बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से इसको गला लेंगे। ठीक है। अच्छा, एक और बात ये है कि आप जब भी मुरब्बे या चटनी वगैरह के लिए जो भी आम खरीदते हैं वो थोड़े से सख्त होने चाहिए। अगर नरम आम पहले से नरम होगा, वो थोड़ा सा मिठास वाला होगा, तो उसकी चटनी या मुरब्बा इतनी टेस्टी नहीं बनेगा। तो इसके लिए जब भी आम खरीदें आप थोड़े से सख्त खरीदें, जो बिल्कुल कच्चे आम होते हैं वो वाले खरीदें। आमों को जोश आ रहा है तो इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे 1 जवतरी का छोटा सा टुकड़ा, 1 बादिया खताई है, और छोटी सी दालचीनी का टुकड़ा, और 3 अदद लौंग। इससे हमारी चटनी या मुरब्बा जो भी आप इसको कहें, इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो ये भी हम इसके अंदर डाल देते हैं। लेकिन जब हम इसमें शीरा वगैरह डालने लगेंगे तो इन चीज़ों को हम निकाल देंगे कि ये मुंह में आते हुए फिर अच्छे नहीं लगते। ये देखिए, हमें इस तरह का ये नरम चाहिए, बहुत ज़्यादा नरम ना हो जाए। तो अब हम चूल्हा बंद कर देते हैं। अच्छा जी, छलनी में डाल के हमने इसका पानी निकाल लिया है, और इसके अंदर जो ये बादिया खताई वगैरह है इसको हम निकाल देते हैं। तो फिर दोबारा से इसको उसी पतीली में डाल देंगे। पानी इसका ये रहा और आम ये हैं, तो आमों को हम दोबारा से पतीली में डाल देते हैं। आम अभी गर्म है। अब इस वक्त हम इसमें चीनी डालेंगे आधा किलो। अगर तो आपने मुरब्बा या चटनी पूरे सीज़न के अलावा भी आपने बड़ी देर तक उसको महफूज रखना है,
یعنی کہ سال بھر چلانا ہے، تو پھر آپ اس کے اندر جو چینی ڈالیں گے وہ اس کے برابر کی ڈالیں گے. یعنی اگر 1 کلو آم ہے تو 1 کلو چینی اس میں ڈلے گی، اور ہلکی آنچ پہ اس کو اس طرح سے پکائیں گے کہ وہ 2 تار چاشنی تیار ہو جائے. لیکن اگر آپ نے اس کو ہفتہ 1.5 ہفتہ کے لیے استعمال میں لانا ہے اور فوراً ہی اس کو آپ نے سیزن سے پہلے ہی ختم کر دینا ہے، تو پھر آپ اس میں آدھا کلو چینی ڈالیں گے. یعنی کہ 1 کلو آم کے اندر آدھا کلو چینی ہے، اور اس کا شیرہ بھی ہم بہت زیادہ گاڑھا نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، تو اس کے اندر چینی جائے گی، اور اب ہم اس کو 10-15 منٹ تک کے لیے ڈھک کے رکھ دیں گے تاکہ چینی اس کی گرمائش کے ساتھ اچھی طرح سے ڈیزالو ہو جائے. لیکن یہ جو پانی ہم نے اس میں سے نکالا ہے اس کو بھی ہم ضائع نہیں کرتے، تو اس کا ابھی ہم بناتے ہیں کچھ، ابھی آپ کو بتاتے ہیں. چینی ہماری پکتی شروع ہو گئی ہے. اب اس میں ہم آہستہ آہستہ چمچ لاتے جاتے ہیں. اصل میں ہمارے بچپن میں مائیں اس طرح کی چٹنیاں وغیرہ بنا کے رکھتی تھی گھروں میں، کیونکہ دوپہر کے وقت اتنا زیادہ کوئی خاص اہتمام نہیں ہوتا تھا. صرف یہ کہ تندور کی روٹی ہوئی یا ویسے روٹیاں ہوئیں تو ان کے ساتھ چٹنی، اچار اور یہ مربے وغیرہ، بچے انہی کے ساتھ کھانا وانا کھا کے خوش ہوتے تھے. اور باقاعدہ ہنڈیا وغیرہ تو شام کو ہی پکتی تھی جب مرد گھر آتے تھے. تو وہ کہتے ہوتے نا، سادگی جو ہوتی ہے وہ نہ جیب پہ بھاری ہوتی ہے اور نہ پیٹ پہ بھاری ہوتی ہے. تو یہ سادہ پن ہی تھا. کوئی اتنی زیادہ تردد، اتنی زیادہ فکر نہیں ہوتی تھی کہ کھانا کس کے ساتھ کھایا جائے یا کیسے کھایا جائے. بس. اور بچے تو کھیل کھیل میں ان کو بار بار بھوک لگتی تھی. اب تو کھیل کود بھی تھوڑا سا کم ہو گیا ہے. زیادہ تر بچے یا پڑھائی میں مصروف ہوتے ہیں، اور پڑھائی سے فارغ ہوئے تو موبائل میں. کھیلنا کودنا بہت کم ہو گیا ہے. عام مسالے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ سارے کے سارے اب اس ٹائم پہ اس چٹنی کے اندر جائیں گے، اور دوبارہ سے ہم اس کو ڈھک دیتے ہیں بالکل ہلکی آنچ پر اتنی دیر تک کہ اس کا پانی تھوڑا سا اور زیادہ خشک ہو جائے اور آم تھوڑے سے اور جیسے گریوی سی وہ زیادہ بن جائے. ٹھیک ہے، اوکے. اب چٹنی تقریباً پکنے کے بالکل قریب قریب ہے، تو اس میں اس ٹائم پہ جائیں گے 2 چمچ آئل کے، اور اس کے علاوہ اس میں ہم ڈالیں گے مغز، بازار والے مغز. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ اس میں جائے گا 1 پیالی، بلکہ ہاف پیالی سرکے کی ہے. ٹھیک ہے، ہاف پیالی سرکہ. اگر 1 پیالی ڈالیں گے تو وہ بہت زیادہ کھٹا ہو جائے گا. تقریباً یہ بڑے جو چمچ ہوتے ہیں نا وہ 4 بھر بھر کے لیے. ٹھیک ہے، 4 چمچ بھر بھر کے. یہ چٹنی کو خراب ہونے سے بھی بچاتا ہے، اور اس میں وہ ایک دم سے جو گاڑھا پن سا آ جاتا ہے اس سے بھی اس کو بچاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں یہ بالکل چٹنی تیار ہے، بالکل کھٹی میٹھی اور اسپائسی سی. میرے بچوں کو تو بہت پسند ہے. آپ اپنے بچوں کو کھلائیں اور دیکھیں. اس سے یہ ہے کہ بچے روٹی آسان سے کھا لیتے ہیں، کھانا وانا آسانی سے کھا لیتے ہیں. ٹھیک ہے، آلو کے پراٹھے کے ساتھ، مولی کے پراٹھے کے ساتھ، ہر قسم کے پراٹھے کے ساتھ، اب تک کہ بالکل سادے پراٹھے کے ساتھ یا سلائس وغیرہ کے اوپر لگا کے آپ اس کو کھائیں، جیسے جیم لگا کے کھاتے ہیں، تو یہ بہت مزے کی لگتی ہے. اور اس کے علاوہ یہ کہ آپ اس کو 1 آدھ دن رک کے پھر کھائیں. یعنی کہ اگر آپ نے تازہ تازہ بنایا ہے اس کو تو اسی وقت نہ کھائیں، ورنہ آپ کہیں گے کہ پتہ نہیں آنٹی نے اس میں آلو ہی ڈال دیے ہیں. کیونکہ وہ تھوڑے سے ٹیسٹ ان کا نا وہ تھوڑا سا ہو جاتا ہے. تو ابھی اس میں مسالہ اچھی طرح سے جذب ہوگا. جیسے اچار ہے، اب بالکل تازہ تازہ کھائیں تو وہ اور ٹیسٹ ہوتا ہے، تھوڑے دن رک کے کھائیں تو اندر اس کی بالکل آئل وغیرہ جذب ہو جاتا ہے.
تو اس کا ٹیسٹ اور ہوتا ہے. اچھا جی، چٹنی پسند آئی ہو بلکہ چینل پسند آیا ہو تو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.